नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं जी सलाम, आपका महबूब प्रोग्राम राह नजात लेकर एक बार फिर हाजिर खिदमत है। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन, और इस प्रोग्राम की रौनक को दोबाला कर रहे हैं वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर, प्रोमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ कामयाब तरीन हकीमों में से एक जनाब हकीम सुलेमान खान तूर साहब। हकीम भी हैं, बाज़ौक़ शायर भी हैं। तो रंगारंग इस प्रोग्राम में आप सबका इस्तकबाल करते हुए हकीम साहब को भी पुरतपाक खैर मक़दम है तमाम नाज़रीन की तरफ से, PCR पूरी टीम और आपकी मेज़बान की जानिब से। तो नाज़रीन, हकीम साहब से गुफ्तगू का इंशाअल्लाह बाज़ाब्ता आगाज़ कर रहे हैं, लेकिन इब्तिदा में जैसा कि आप जानते हैं एक छोटा सा वाक़या होता है या कोई बात होती है, सबक आमोज़ कोई कहानी होती है। तो आज भी एक क़िस्सा सुनाने जा रहे हैं कि बहलूल, ये बगदाद में एक शख्स थे, इनकी अक्लमंदी बड़ी मशहूर थी, इसीलिए लोग उन्हें बहलूल दाना कहा करते थे। लेकिन इनका जो ज़ाहिरी हुलिया था वो बज़ाहिर कलंदरों जैसा था, मजज़ूब जैसा था, फ़कीरों वाला था। तो एक नखलिस्तान में बैठे हुए थे, नखलिस्तान मतलब यानी खजूरों के बाग में बैठे हुए थे। एक ताजिर वहाँ से गुज़रा, वो आया उनके पास, सलाम किया और बहुत अदब से वहाँ बैठा और कहा, हुजूर ये तो बताइए कि मैं तिजारत की कौन सी ऐसी चीज़ ख़रीदूँ जिससे मुझे बहुत फ़ायदा हो। तो हज़रत जो बहलूल दाना थे उन्होंने कहा, ऐसा करो, स्याह कपड़ा यानी काला कपड़ा ख़रीद लो। तो उस शख्स ने अपने इलाके में जब वो गया और जाकर उसने तमाम इलाके में जो मौजूद था काला कपड़ा वो सब ख़रीद लिया। खुदा का करना ये हुआ कि उस इलाके का एक बहुत अमीर कबीर, बहुत नामवर शख्स जो है उसका इंतकाल हो गया। अब पूरा शहर मातबी लिबास के लिए निकल पड़ा, सबको स्याह कपड़ा यानी काला कपड़ा दरकार था। तो उस ताजिर ने मुँह मांगे दामों उसको फ़रोख्त किया, उसे बहुत फ़ायदा हुआ और वो बहुत अमीर कबीर हो गया। कुछ दिनों बाद वो घोड़े पर सवार फिर उस नखलिस्तान से गुजरा। तो इस मर्तबा वो घोड़े से उतरा नहीं, उसने वहीं घोड़े पर बैठे बैठे कहा कि ओ दीवाने, ये तो बता कि अब की बार मैं क्या लूँ। तो हज़रत बहलूल दाना ने उसे कहा कि ऐसा करो, तरबूज ले लो। वो वापस गया और उसने अपने इलाके में जाकर सारे तरबूज ख़रीद लिए। कुछ दिनों के बाद वो तमाम तरबूज गल सड़ गए। वो शख्स उसके पास जो भी पैसा था वो सारे का सारा उस खसारे में डूब गया। वो फिर परेशान हाल हो गया, बहुत गरीब हो गया। इस खस्ता हाली में घूमते घूमते फिर वो उस नखलिस्तान में पहुंचा और कहा कि आपने ये मेरे साथ क्या किया। तो हज़रत बहलूल दाना ने कहा कि मैंने कुछ नहीं किया, तेरे लहजे ने, तेरे लफ्ज़ों ने सब कुछ किया। जब तूने अदब से बात की तो तू माला माल हो गया, और जब तूने गुस्ताखी की तो कंगाल हो गया। इसीलिए लोग कहते हैं कि बाअदब बानसीब, बेअदब बेनसीब। तो ये तो था एक छोटा सा वाक़या, एक छोटा सा क़िस्सा। अब हम हकीम साहब के पास चलते हैं और उनसे उनकी गुफ्तगू के साथ साथ उनके ताज़ा बताज़ा कलाम की फरमाइश भी करते हैं। बहुत अच्छा वाक़या आपने बयान किया, वाकई सबक आमोज़ है। और ये जुमला बाअदब बानसीब, बेअदब बेनसीब, मेरी आवाज़ आ रही है मुझे वापस। तो ये मैं अपने बाप से, अपने वालिद से सुनता ही आया। देखी होगी उन्होंने कोई बेद भी, लेकिन अब उसका बहुत एहसास होता है। बचपन में तो आपको पता है सभी शरीर होते हैं और अपने माँ बाप को कहीं ना कहीं दानिस्ता और नादानिस्ता तकलीफ पहुंचाते हैं। तो जब से मैंने एक तो सुनना और एक अमल करना शुरू किया तो वाकई नसीब पर इसका बहुत असर पड़ता है, बहुत असर। ये बिल्कुल सच्ची बात है। लेकिन ये जितनी जल्दी बाअदब हम हो जाए उतना अच्छा है, क्योंकि अक्सर हम लोग वक्त निकलने के बाद बाअदब होते हैं। और मेरे वालिद ये कहते कहते चले गए कि बाअदब बानसीब। और वो बाअदब का मतलब है अच्छा अखलाक, और बाअदब का मतलब है कि बुरे लोगों से भी अदब से बात करना। कोई बहुत ही बदनाम और ऐसा शख्स मिलता है तो मैं उसको बहुत एहतराम करता हूँ, जितना फटे हाल होगा और जितना कमज़ोर लगेगा, जितना दीवाना सा लगेगा, तो मैं उसका बहुत एहतराम करता हूँ। और मैं देखता हूँ कि लोग किसी जो जिसे लोग पागल कह देते हैं, दीवाना कह देते हैं, मजदूर टाइप जो लोग होते हैं, मैंने कभी उसका मजाक नहीं उड़ाया जिंदगी में, कभी भी। और जो लोग उड़ाते हैं मैं बहुत तकलीफ में आ जाता हूँ, यानी जैसे ऐसा लगता है कि मैंने ये गुनाह कर दिया।
حالانکہ میرا واسطہ بہت پڑتا ہے ان سے، اور کیا پتہ میں جس راہوں سے گزرا میری بھی وہی حالت ہوتی جو ایک دیوانے کی ہوتی ہے. میں آپ کے سامنے موجود ہوں تو ہو سکتا ہے اس میں وہ باادب با نصیب اور بے ادب بے نصیب کا معاملہ ہوتا ضرور رہا ہوگا. اور غزل پیش کرتا ہوں. جی آپ عنایت. سے وعدہ ہوا ہے کہ کیونکہ میں ایک غزل روز کہتا ہوں. اچھا اس کی ردیف ایسی ہوتی ہے کہ کوئی اور نہیں رکھتا، اور لاک ڈاؤن سے طے ہو گیا کہ ایک غزل روز کہنی ہے. حالانکہ مصروفیت اتنی ہے لیکن پھر بھی اللہ کرا دیتا ہے. اور وہ میری بچی آ کے کہتی میں آتی ہوں تو آپ فون رکھ دیا کرو، پھر بھی میں لکھ دیتا ہوں، اور ناراض ہو جاتی ہے اب کبھی نہیں آؤں گی آپ کے روم میں. بہرحال غزل کا مطلب پیش ہے کہ ارشاد ارشاد. خوشی میں ہے کہاں، خوشی میں ہے کہاں جو تیرے غم میں استقامت ہے. واہ. خوشی میں ہے کہاں جو تیرے غم میں استقامت ہے، رحم والا بھی تو تیرے کرم میں استقامت ہے. بہت بہت عمدہ. وہ چیز لذت نہیں دیتی. اللہ کا کرم جو ہے نا، کچھ دماغوں میں غم بھی ہنستے ہیں، کچھ دلوں میں خوشی بھی روتی ہے. خوشی کے باوجود لوگ روتے ہیں خوشی سے، اور غم بھی ہنستے ہیں اگر اللہ کا کرم ہو جائے. خوشی میں ہے کہاں جو تیرے غم میں استقامت ہے، رحم والا بھی تو تیرے کرم میں استقامت ہے. خوشی کی جستجو بھی آج کل میں خود نہیں کرتا، خوشی کی جستجو بھی آج کل میں خود نہیں کرتا، ملا ہے تیرا غم تو چشم نم میں استقامت ہے. واہ. ملا ہے تیرا غم تو چشم نم میں استقامت ہے. یہ غم کی لذت بڑی عجیب ہوتی ہے، اسی میں لطف آنے لگتا ہے، اسی میں آدمی خوش رہنے لگتا ہے. اور تیرے در پہ میرے اشک ندامت روز آتے ہیں. تیرے در پہ میرے اشک میرے ندامت اشک روز آتے ہیں. ندامت روز آتے ہیں. مجھے لگتا ہے اب دیدہ نم میں استقامت ہے. بہت عمدہ. بہت اور عمدہ. یہ میری لغزش پاپ بن پیے بھی کم نہیں ہوتی. اچھا دیکھیے، یہ پینے پلانے کی بات جو ہے وہ جامع وحدت کی ہے، جی. اللہ کا یکتا ہونے کی. کبھی کوئی سوچے کہ آپ پینے پلانے پیکڑ کی بات کرتا ہے، یہ میری شراب لغزش معرفت ہے حکیم صاحب. ہاں شراب شراب معرفت ہے یہ. جی. صحیح لفظ استعمال کیا. یہ میری لغزش پاپ بن پیے بھی کم نہیں ہوتی. یقین اب آ گیا تیرے بھرم میں استقامت ہے. بہت عمدہ. بہت. یقین اب آ گیا تیرے بھرم میں استقامت ہے. اور مقطع کا شعر ہے، مسلسل نور کا قطرہ ملے جو طور پینے کو. طور میرا تخلص ہے، طور میرا تخلص ہے. مسلسل نور کا قطرہ ملے جو طور پینے کو، تو میں یہ کہہ سکوں اب جام جم میں استقامت. بہت عمدہ. بہت شکریہ، جزاک بہت اللہ. عمدہ. اور لیجیے کرنل ورما صاحب فون لائن پر موجود ہیں، اسی طرح عاصم بھائی بھی فون لائن پر موجود ہیں. تو پہلے جو ہمارے پہلے کالر ہیں کرنل ورما صاحب، ان سے مخاطب ہیں. بتائیے کرنل صاحب کیسے مزاج ہیں، کیا فرما رہے ہیں؟ الحمدللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام، آداب، خوش آمدید. ہمارے پہلے کالر اکثر پہلے کال ملتی ہے کرنل صاحب کی. کل تو آپ کی حاضری لگ گئی تھی. خوش آمدید. غم کا احساس جنہیں ہوتا ہے وہ رو سکتے ہیں، اور غیروں کے اشک بھی دامن بھگو سکتے ہیں. بے شک، بالکل. نیند آتی نہیں پھولوں پر خیرت مندوں کو، ہم تو دیوانے ہیں کانٹوں پہ بھی سو سکتے ہیں. واہ کیا بات. واہ واہ، ہم تو دیوانے ہیں کانٹوں پہ بھی سو لیتے ہیں. اس کو غم کا اگر احساس میں ہونے دیتا، ایک شعر مجھے اپنا یاد آ گیا، معاف کیجیے. اس کو غم کا اگر احساس میں ہونے دیتا، خود وہ رو لیتا مگر کیا مجھے رونے دیتا. واہ بہت خوش آمدید. بتائیے. رونے دیتا. جی کرنل صاحب. جو ایک بار پہلے بھی میں نے آپ کے خیال جاننے کی کوشش کری تھی، مگر اس جواب سے میں مطمئن نہیں ہوا تھا. یہ جو ملک کے موجودہ حالات ہیں، اس میں جو
अल्लाह ताला की क्या मसलियत है ये जानना चाहता था मैं उस बात को। आपने दुनियावी मसलियत बता दी थी मेरे को। बेहतर बेहतर। कर्नल साहब को सवाल आप तक पहुंच गया हकीम साहब? जी जी पहुंच गया, इसका जवाब ले लेना। हाँ ज़रूर। आसिम भाई भी फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं, अगर आपकी इजाज़त हो तो उन्हें भी इंतज़ार की इस जहमत से हम आज़ाद कर दें। जी आसिम भाई फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी हाकिम साहब मिजाज शरीफ? अल्हम्दुलिल्लाह, सुभान अल्लाह। अहल व अयाल खैरियत से? सब खैर से हैं अल्हम्दुलिल्लाह। बताइए क्या सवाल है? शकुफ्ता साहिबा, जी जी आपको बहन बना लिया है और आप हकदार हो गई हैं। ज़ही नसीब आसिम भाई। आपका हक हमारे ऊपर है। ज़ही नसीब आसिम भाई। और हकीम साहब आपको भाई बनाया है तो आप लोगों से गुजारिश है, कभी रामपुर आना हो तो गरीब खाने पे तशरीफ लाएं, जो भी रूखी सूखी चटनी रोटी है हाजिर है। खुशबख्ती हमारी, खुशबख्ती इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और हकीम साहब बस आपने जो एक्सरसाइज बताइए, अल्लाह का बड़ा करम है, आज 25 रोज होगा, दवाई मैंने नहीं खाई है। बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। बस कोई सवाल मुझे मालूम नहीं करना था, बस यही कहना था कि आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग कभी रामपुर तशरीफ लेकर आए। फोन नंबर मेरे आगे होंगे, आप वो ले लीजिए और मुझे कॉल कर लेना आप इंशाअल्लाह। और जो भी रूखी सूखी चटनी रोटी है हाजिर है। बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपके घर को और आपके खानवादे को मजीद खैर व बरकत अता करे। जी कर्नल वर्मा साहब ने जानना चाहा है, हकीम साहब आपके ख्यालात क्या फरमाएंगे? हाँ देखिए, बहुत लंबी बात हो जाती है। कभी कभी मैं जवाब होते हुए भी जवाब देना नहीं चाहता, कभी मसलहतन नहीं देना चाहता जी। लेकिन देखिए, किसी भी प्रजा को जो हाकिम मिलता है वैसा ही मिलता है जैसी उसकी अक्सरियत होती है। जहाँ भी अक्सरियत पर मामला होता है हाकिम का, तो जैसी हमारी अक्सरियत है हमें वैसा हाकिम मिला हुआ है। और विदेशों में आप देखते हैं कि पढ़े लिखों की तादाद बहुत ज़्यादा है और यहाँ पर 60% लोग पढ़े लिखे होने के बावजूद उन चीज़ों पे भरोसा करते हैं जो मुमकिन नहीं है। मतलब ऐसे जादू से कोई कुछ कर दे। जिंदगी में एक तो अल्लाह को याद रखें कि भगवान या अल्लाह या जो भी कहते हैं हम, एक वाहिद है अल्लाह, वो सबका है। वो भगवान कह लो, अल्लाह कह लो, जो भी कह लो, और वो एक ही रह सकता है, 2 या 4 हो ही नहीं सकते। ऐसा नहीं है कि मेरा खुदा और आपका खुदा और किसी और का खुदा और, तो वो ही दुनिया को चलाता है। अब उसने ये तय कर रखा है कि जैसी आवाम होगी ऐसा हाकिम दे दूंगा। और उसने ये भी बता रखा है कि अगर तुम मेरी बात नहीं मानोगे तो मैं तुम्हें जालिम हाकिम मुसल्लत कर दूंगा तुम पर। और उसको परवाह नहीं है। दरअसल एक लफ्ज है बेनियाज, वो बेनियाज है, उसे हमसे, मुझसे, आपसे कोई गरज ही नहीं है। वो हम जैसी जाने कितनी कौमों को 1 मिनट में ख़त्म कर देता है। आपने देखा, आप तो तजर्बेकार आदमी है, और 1 मिनट में पैदा कर दे, जिससे चाहे काम ले ले। जितने अंबिया आए ये सब इंसान थे और उसने मुंतखब कर लिया कि मैंने तुझे मुंतखब किया और आज से तेरा काम ये है। चाहे तूर की बात हो, आग लेने को गए मूसा और अल्लाह ताला ने मुंतखब कर लिया कि आज से तू मेरा काम करेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुंतखब कर लिया आखिरी पैगंबर। और फिर वो सुधार का मामला इन लोगों ने 1,24,000 कमोबेश दूत आए पैगंबर, और उन्होंने बुराई को रोकने की कोशिश की। और सब ने जब नहीं माने लोग, तो सबके पास एक दुआ थी कि जो अल्लाह से कर दे अल्लाह ताला वो सब कर डालता था। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर ऐसे थे जिन्होंने
اپنی اس طاقت کا استعمال نہیں کیا، بد دعا نہیں کی مطلب، تو یہ دنیا قائم ہے. لیکن اب ہمارے عمل پر ہے، ہم اپنے غور کر لیں اپنے عمل پر کہ ہمارا عمل کیسا ہے. میں اس میں خود شامل ہوں. دیکھیے دنیا دکھتی کچھ ہے اور ہوتی کچھ ہے، اور ہم نے اپنی زندگی جہنم بنا رکھی ہے. عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے. ہم کسی پر تہمت لگا دیں، اس سے بہتر ہے کہ ہم اپنے اعمال پر، ہمارے اعمال بہت خراب ہیں، اور جیسے ہمارے اعمال ہیں ایسا ہمارے پر حاکم مسلط ہے. بالکل، آپ نے اقبال کا بہت خوبصورت شعر پڑھا. وہ ایک انہوں نے شعر یہ بھی تو کہا ہے حکیم صاحب کہ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا. تو بہتر یہ ہے کہ ہم اپنے گریبان میں جھانکیں، اپنے اعمال کا، اپنے کاموں کا مواخذہ کریں، احتساب کریں، پھر اس کے بعد اللہ کی رحمت کے ساتھ ساتھ دوسروں سے توقع رکھیں. تو آپ نے آج جو باتیں کی بہت خوبصورت ہے حکیم صاحب. ہر لفظ جو ہے وہ دلوں میں کانوں کے ذریعے جو ہے وہ اترتا ہوا محسوس ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے. 2 کالرز ہیں ہمارے ساتھ بدایوں سے. ایک بہن ہے، تھوڑا سا انتظار. آپ سے پہلے سلیم صاحب کولکتہ سے فون لائن پر موجود ہیں. سلیم بھائی فون لائن پر ہیں آپ؟ ہاں ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ہاں حکیم صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ہاں آج آپ سے بات ہو گئی، میرا تو دن بن گیا آج پورا. ظاہر نصیب شکریہ. کتنا دن سے آپ کو میں نے پروگرام سن رہے، قریب 5-6 سال ہو گیا. ہم سوچتے تھے کہ حکیم صاحب سے میں نے کبھی میرا بات ہو جائے. آج میرا نمبر لگ گیا. شکریہ اللہ کا. جی کیا کہنا چاہ رہے ہیں سلیم بھائی؟ سر جی آپ کی بات بہت اچھا لگتا ہے. آپ اتنے اچھے سے ہمارا بیان کرتی ہیں ہر بات کو، بہت اچھا لگتا ہے. شکریہ، بہت شکریہ بھائی. اور حکیم صاحب سے میرا التجا ہے کہ میرا ہم 7 بھائی بہن ہیں، ہم لوگ کے لیے کم سے کم دعا کریں ہم لوگ کے لیے. ضرور. اور اس دن میرے بہن آئی تھی، آپ کو میرے بارے میں بتائی تھی کہ میرا ایک بھائی ہے سمیم، جو وہ کہتا ہے کہ حکیم صاحب اگر ملے تو ان کو پیر پکڑ میں بیٹھ جاؤں. میں وہی بول رہا ہوں. جی یاد آ گئی بات آپ کی. یاد آیا نا؟ جی بالکل یاد آ گئی. اور حکیم صاحب نے کہا تھا کہ وہ تو میرے سینے سے لگنے کے لائق ہیں. ہاں جی. اور حکیم صاحب کا مجھے بات بہت ہی اچھا لگتا ہے. من کرتا ہے کہ سارا دن ان کے بات سنتے رہوں. ان کے سے میں نے آپ 1 گھنٹے کے پروگرام لے آتے ہیں، ایسا رہتا ہے 24 گھنٹے کا پروگرام ہو تو بہت اچھا ہوتا ہے. بہت خوب بہت خوب. واقعی حکیم صاحب یہ بہت بڑا سرمایہ ہے محبتوں کا جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو عنایت کر رکھی ہے. جی مزید کیا کوئی سوال ہے سلیم بھائی؟ ہاں بول رہے واقعی ہمارے حکیم صاحب جو اللہ کے کوئی فرشتے ہیں جو اتنے لوگوں کی مدد کرتے ہیں، سب لوگوں کی بھلائی کرتے ہیں، اپنا اتنا قیمتی وقت نکال کر لوگوں کی مدد کرتے ہیں. جی بہت شکریہ. ہاں بدایوں سے کوئی میں نے برانچ نہیں ہے کلکتہ میں آپ لوگوں کا. بدایوں سے ایک کالر ہے. سلیم بھائی بہت شکریہ، کافی دیر سے بہن فون لائن پر موجود ہیں. جی بتائیے بہن آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. ہمیں سن پا رہی ہیں؟ ہاں ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بہن باجی ہمارے 2 سوال ہیں. ہمارا سوال تھوڑا بڑا ہے، غور سے سن لیجیے ٹھیک ہے؟ بالکل بالکل. جی فرمائیے. جی باجی ہمارے 3 بیٹے ہیں. اس کے بعد 10 سال کا چھوٹا بیٹا ہے. چھوٹے بیٹے کے بعد 10 سال کے بعد ہماری بیٹی ہوئی ہے. وہ ہونے کے بعد ہماری طبیعت خراب ہوئی، ہمیں گھبراہٹ بن گئی تھی. اس کے بعد کیا نام ہے بی پی بڑھنے لگا بہت زیادہ. پھر کیا نام ہے بریلی کا علاج بھی ہوا، اس سے آرام ہو گیا، طبیعت ٹھیک ہو گئی. لیکن اب کیا ہے سر میں درد ہو جاتا ہے، بہت جلدی سر میں درد ہوتا ہے، آنکھوں میں بھی درد رہتا ہے، اور آنکھوں میں گڈھے پڑتے جا رہے ہیں، کالے گھیرے ہو رہے ہیں، اور چہرے کے بھی نشان ہو رہے ہیں کالے کالے. جی اب حالت یہ ہے میں باجی اب آپ سے بات ہو رہی ہے تو بھی دل کی دھڑکن بڑھ جاتی ہے، کوئی بات برداشت نہیں ہوتی ہے. جی جی. اس کے علاوہ بھی کوئی سوال ہے بہن؟ ہاں باجی ایک سوال اور ہے. ہاں ذرا جلدی بتائیں کیونکہ اور بھی فون لائن پہ جو ہے وہ کالرز موجود ہوتے ہیں. جی جی باجی ہمارے ہسبینڈ ہیں، انہوں نے وہ جو چاندہ جو ہوتا ہے وہ پیا تھا کسی حکیم کے کہنے سے. وہ جو چاندہ پینے کے بعد ایک پیکٹ اپنی مرضی سے پی لیا، اس کے بعد انہیں الرجی ہونے لگی، خون میں گرمی ہو جاتی ہے، کھجلا لیتے ہیں، پورا لال لال پیٹ ہو جاتا ہے، نشان ہو جاتے ہیں ترک. کون سا جو چاندہ استعمال کیا تھا؟
जोशांदा वो पैक्ड वाला जो आता है जड़ी बूटी का। जी जी हकीम साहब। अच्छा देखिए, जोशांदा में जो नुस्खा है पुराना, उसी पर आधारित जोशांदा पिए। उसने कभी किसी को नुकसान नहीं दिया और वो एक इम्यूनिटी बूस्टर है। और जो ये वबा चली ना, तो लोगों ने इसमें अपने जोशांदे बना दिए। और वो जो जोशांदा जो बड़ी कंपनियां बनाती हैं, वो एक मुजर्रब जोशांदा है। अब इसमें क्या हुआ, हकीमों और वैद्यों ने ऐसा तमाशा बनाया कि ये डाल दो, हल्दी डाल दो, और अलग अलग जोशांदे बना दिए तेज किस्म के। तो उससे नुकसान होने लगा लोगों को। ये ऐसी वबा आई थी कि हर आदमी वो सब कर रहा था जो कोई भी कह रहा था। कोई बाबा आ गए, उन्होंने कह दिया, कोई कह रहा मालेगांव का जोशांदा, तो कोई कह रहा बरेली का जोशांदा। लेकिन जोशांदा वही नुस्खा जो कंपनियां बनाती हैं, अच्छी रेपुटेटेड कंपनियां, वही जोशांदा पिया करें। अच्छा, ये एलर्जी हो गई है तो कोई बात नहीं, एक चुटकी में जितना खाने का सोडा है पानी मिलाकर रोज पिला दिया करें, बस एक बार। आपके शौहर का अच्छा होना मुमकिन है। अगर नहीं हो तो अलसी को हल्का सा भूनकर आधा चम्मच अलसी और एक चुटकी जोशांदा रोज खा लिया करें। वैसे तो इसी से होना चाहिए, इंशाल्लाह वो अच्छे हो सकते हैं। आपको जो परेशानी है उसमें आप याद रखें कि आपको वाइट डिस्चार्ज वगैरह अगर है तो उसका इलाज करें। ये आंखों में जो हल्के पड़ते हैं या लाल निशान, या चेहरे पर बड़ा अजीब सा हो जाता है, बेरौनक सा, तो इसके लिए आप देखिए 1 ग्राम गौन मोरिंगा सफ़ेद और 2 चम्मच इसबगोल की भूसी मेडिकल स्टोर पर मिलती है, और 1 गिलास गर्म दूध में मिला के रोज़ाना 1 बार पी लिया करें। इंशाल्लाह आपकी ये सारी शिकायतें अच्छी होना मुमकिन है। जी, 2 कॉलर्स और हैं। गुजरात से सायरा। सायरा, थोड़ा सा इंतज़ार। आपसे पहले खैरुन्निसा बेगम है। जी खैरुन्निसा साहब, फरमाइए क्या सवाल है? अस्सलाम वालेकुम बाजी। हकीम साहब को भी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हेलो जी वालेकुम अस्सलाम बहन। हम खैरुन्निसा बेगम बोल रहे हैं, और आपसे कल बात हुई थी कि ये गोल सिया और 3 जड़ी बूटी जो हम खा रहे हैं, तो इससे बहुत जिस्म से नीचे बहुत फुलम आ रही है, पेट से नीचे, और तकलीफ भी बहुत हो रही है, दर्द भी बहुत हो रहा है। तो आपके जो अतिया हाउस से हमें फोन करे थे, तो उन्होंने जैसा तरीके से बताते थे ये गोली खाओ और ये माजून खाओ, ये खाओ, वो खाओ। तो ये हमने खाना क्या, तो आप जो बोलेंगे हम वही करेंगे। कि ये कुछ दूसरी बीमारी तो नहीं है जो आप जो बोलते हैं कि ये साइटिका है या और कुछ दूसरा है, ये नसों का क्या प्रॉब्लम है, ये मेरे नहीं समझ में आ रहा। हम दवा खाने बहुत फिर के आपका इलाज शुरू कर रहे हैं, आप 2 महीने से खा रहे हैं, और इसमें अल्लाह शफा दे, और आप भी दुआ करें मेरे लिए। आप जो बोलेंगे वो करिए। जी, आपको कितने % फायदा है? शिफा कितने % है? ये दर्द तो नहीं हो रहा मेरे को ज्यादा, हाँ। मगर सूजन बहुत बड़ी भी है, चलना नहीं आ रहा, बिल्कुल चलना नहीं आ रहा। ठीक, थोड़ा सा। मेरी ज्यादा उम्र नहीं है, 50 है मेरी उम्र। जी बेहतर और बेहतर। इसकी भी कमजोरी आ गई मेरे में। ठीक। 100 साल की बुढ़ी। ठीक जी, सायरा बताएं आपका सवाल क्या है? सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरे को ये पूछना था कि मेरे बहनों को गले में कैंसर हुआ है, तो एक बार तो वो चेक करवाया, दूसरी बार फिर हुआ तो ऑपरेशन करवाया, और अभी फिर बोलते हैं कि हुआ है। तो उसकी कोई इलाज बताइए जड़ी बूटी का। उनका ट्रीटमेंट चल रहा है? हाँ, ट्रीटमेंट चल रहा। ठीक है। बहन के जो सवालात हैं खैरुन्निसा साहिबा के, जैसे उन्होंने बताया कि उनको नसों में खिंचाव है, पैरों में तकलीफ है, चलना फिरना दूभर है, सूजन की भी शिकायत है, तो वो क्या करें? अच्छा देखिए, ये दवा से ही है, और कुछ दिन में अपना आप अच्छा हो सकता है। और अगर आप फौरी तौर पर इसमें फ़ायदा चाहते हैं तो
درد کی دوا 4 دن لیں لگاتار. جو بھی درد کی دوا آپ کو چلتی ہو وہ دوا بھی کھائیں اور درد کی دوا لیں. یہ سوجن نہیں، کھچاؤ ہے، ایسا تناؤ ہوتا ہے پوری نسوں میں. پوری نسوں پر بڑی تیزی سے کام اس نے کیا اور درد کو تو چلا گیا لیکن کھچاؤ ہے، نسیں کھچی ہوئی ہیں. یہ گونسیا فلیکسیبلٹی اسٹرینتھ دیتا ہے، فلیکسیبلٹی دیتا ہے نسوں کو جس کو جتنی ضرورت ہو. تو اس نے اپنا کام کر دیا ہے. اب 4 دن آپ درد کی دوا لیں انشاءاللہ، پھر اس کے بعد ضرورت نہیں پڑنی چاہیے. جی اگلی جو کالر تھیں سائرہ صاحبہ، انہوں نے گلے میں کینسر کا مسئلہ بتایا ہے. ایک بار آپریٹ ہو چکا ہے لیکن دوبارہ ان کو شاید یہ شکایت ہو گئی ہے. یہ ان کے بھائی ہیں یا کسی اور کا مسئلہ ہے، تو وہ کیا کریں؟ دیکھیے ویسے تو ان کا علاج چل رہا ہوگا لیکن ایک اگر نسخہ آپ آزما لیں، وہ علاج کو کرتے ہوئے، کوئی دعویٰ نہیں کرتا میں لیکن وہ آپ کر کے دیکھ لیں. ایک آتا ہے گون چلغوزہ، چلغوزے کا گون مشکل سے ملے گا، اصلی لے اور ایک چٹکی میں جتنا آیا مطلب آدھے گرام سے بھی آدھا لے، یہ آپ کھائیں. اور ایک چٹکی میں جتنا یہ آئے آپ کے کھانے کا سوڈا، یہ پانی میں ملائیں اور یہ پانی بعد میں پی لیں. یہ آپ لگاتار ایک بار ہی کریں پورے دن میں، 24 گھنٹے میں ایک ہی بار ایک خوراک لیں اور اپنے ڈاکٹروں کی تمام باتوں پر عمل کریں اور اپنی کیفیت بیان کرتے رہیں. بہتر. شبیر بھائی سری نگر سے، تھوڑا سا انتظار آپ سے. پہلے اٹاوا سے امن خان ہے. جی امن، سوال بتائیے. ہمیں سن پا رہے ہیں امن؟ ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں حکیم صاحب سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں، میرا گلا سوکھتا ہے، میرے ٹونسل بہت ہیں. عمر کیا ہے آپ کی امن؟ میری عمر 22. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ تو کوئی پریشانی نہیں؟ اور ٹونسل سے کچھ وائٹ نکلتا ہے اور اس کی وجہ سے آواز بھی چینج ایسی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے تھوڑا سا میری سمجھ میں نہیں آیا. امن کا مسئلہ یہ ہے حکیم صاحب کہ ان کی عمر 22 سال ہے، ان کو ٹانسلائٹس ہے اور اس میں سے رطوبت نکلتی ہے، سفید رنگ کی کوئی رطوبت خارج ہوتی ہے منہ سے نا. اب انہوں نے تو یہی بتایا. امن فون لائن پر موجود ہے؟ جی ذرا ایک بار بتا دیں کہ یہ جو وائٹ کلر کی رطوبت نکلتی ہے آپ کے، یہ گلے سے مطلب منہ سے نکلتی ہے؟ ٹونسل ہے نا، اسی سے نکلتی ہے. جی ٹھیک. شبیر بھائی استقبال ہے آپ کو، فرمائیے. جی شبیر بھائی سن پا رہے ہیں ہمیں؟ جی ہلو. جی السلام علیکم، فرمائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ جی میری ایج 44 ہے. میرے لیفٹ سائڈ سے جو پاؤں ہے، پاؤں سے لے کر کمپلیٹ سر تک میرے کو کبھی سن رہتا ہے ابھی 2-3 دن سے. اور یہ جو لیفٹ شولڈر ہے میرا، اس میں بالکل ٹائٹ جیسا آتا ہے، مطلب کھچاؤ جیسا آتا ہے اس میں. ایکچولی کیا ہوا ہے میرے ساتھ 3-4 سال پہلے، ایون 5-6 سال پہلے میں ایکسرسائز کر رہا تھا تو مجھ کو لگا کہ لیفٹ سائڈ سے تھوڑا ویٹ زیادہ ہو گیا، لیکن اس وقت میں موٹا کچھ نہیں ہوں، بالکل دبلا پتلا ہوں. تو لیکن اب کچھ دنوں سے پھر مجھ کو یہ شکایت ہے، لیکن دوائی وغیرہ کچھ نہیں لے رہا ہوں میں، نہ تو میرے کو بی پی وغیرہ کی شکایت ہے. جی یہی بات ہے. جی حکیم صاحب. ہاں دیکھیے یہ نسوں کا اور پٹھوں کا معاملہ ہے اور جگہ جگہ دب گئی ہیں. ایک تو یہاں پر دبی ہے اور ایک کمر میں ہو سکتی ہے، کمر میں 2-3 جگہ ہو سکتی ہے. لیکن یہ میرے تجربے کے مطابق نسوں اور پٹھے کو دبا رکھا ہے ہمارے ڈسک نے، جو ریڑھ کی ہڈی جسے کہتے ہیں. تو اس کے لیے دیکھیے ایک تو وزن نہیں اٹھائے بالکل، اور ویسٹرن ٹوائلٹ استعمال ہونا چاہیے، محنت نہ کریں کچھ دن. اور گوند سیاہ، ایک کالا گوند آتا ہے، اصلی لینا لازمی ہے. بہت نقلی لوگ دیتے ہیں، طرح طرح کی چیزیں دے دیتے ہیں گوند سیاہ کے نام پر. یہ آپ 100 گرام حاصل کریں اصلی، اور آدھا گرام صبح آدھا گرام شام
پانی سے یا دودھ سے، کم چربی کے دودھ سے لینا شروع کریں. یہ گونسیا پورا ختم بھی نہیں ہو پاتا کہ مریض کا ٹھیک ہونا ممکن ہے. وزن نہ اٹھائیں اور ایک ایکسرسائز کر سکیں تو ایسے کریں. یہ والی یہ آپ کو روزانہ 3 منٹ کرنی ہے اور یہ پوری طرح موڑیں. دیکھیے یہ ٹھوڑی کہاں تک جاتی ہے، کندھے تک، یہاں تک آ جاتی ہے. اور یہیں دیکھیں یہ بھی 3 منٹ ایک ساتھ نہیں کریں، ایک ایک منٹ کر کے 3 بار میں یعنی 6 بار میں یہ ساری ایکسرسائز آپ کر سکتے ہیں. اگر آپ یہ کریں گے تو انشاءاللہ بہت آسانی سے فائدہ ہونا ممکن ہے. بالکل. اور عاصم بھائی 3 دن سے ماشاءاللہ رطب اللسان ہے اس بات کی کہ اس ایکسرسائز سے انہیں بہت فائدہ ہوا ہے، اسی لیے میرے لبوں پر مسکراہٹ، ان کی بات یاد آ گئی. امن کا مسئلہ 22 سال عمر ہے اور ٹانسلز کی شکایت ہے. ہاں، امن کو کھٹی چیزیں بالکل چھوڑ دینی چاہیے. اور دیکھیے ٹانسلز ہیں کیا؟ ٹانسلز جو ہیں وہ اسپیڈ بریکر ہیں. جہاں بھی اسپیڈ کم کرنی ہوتی ہے تو وہاں اسپیڈ بریکر لگا دیتے ہیں، کسی اسکول کے پاس، کسی سرکاری ادارے کے پاس، تاکہ لوگ اپنی سواری کو ہلکے سے وہاں سے گزار سکے. ایسے ہی جراثیم کا جب آمد و رفت ہمارے منہ تک پہنچ جاتی ہے اور گلے تک پہنچ جاتی ہے تو ٹانسلز اسپیڈ بریکر ہیں، انہیں روکتے ہیں. ان کو روکنے کے معاملے میں وہ خود مجروح ہو جاتے ہیں. تو کھٹی چیزیں نہ کھائیں اور بہت گرم پانی خوب پیا کریں. اور ایک نسخہ بہت کامیاب ہے اگر آپ لینا شروع کریں. سپستان، عناب، السی، 3 چیزیں 100 گرام. یاد رکھیں سپستان، عناب، السی، 3 چیزیں 100 گرام لیں. 30 گرام پیپلے لیں. آپ کے کچن میں بھی ہوتی ہیں گرم مسالوں میں، جسے ہندی میں پیپلا مول بھی کہتے ہیں. ان سب کا پاؤڈر بنائیں اور 1 چمچ الگ صبح یعنی بغیر کچھ کھائے، خالی پیٹ، نہار منہ جسے کہتے ہیں، کھائیں اور 1 گلاس پانی گرم پی لیں یا چائے پی لیں. ایسا آپ 2 بار کر سکتے ہیں. 1 بار رات کو سوتے وقت بھی کر سکتے ہیں. لیکن کھٹی چیزیں بالکل بند کر دیں 4-5 مہینے کے لیے. 4-5 مہینے یہ نسخہ کھائیں تو اس بیماری سے نجات ممکن ہے. نہیں تو یہ بہت سارے بیماریاں اور پھیلا کر آپ کو اندر سے کمزور کر سکتی ہے. مسکان تھوڑا سا انتظار، حسن بھائی سے پہلے بات کر رہے ہیں. جی الہ آباد سے ہمارے ساتھ ہیں، فرمائیے کیا سوال ہے؟ حسن بھائی فون لائن پر موجود ہیں؟ ہیلو جی جی فرمائیے. وعلیکم السلام. جی حسن بھائی. ابھی کیا ہے کہ میں کافی دن سے میرے سب میں سب رہتا ہے. ہاں. سانس پھولتی ہے اور پیٹ میں کھلا رہتا ہے، پیٹ صاف نہیں ہوتا ہے. ہاں. اور کیا ہے کیا کبھی کوئی گرم چیز کھا لیا تو سمجھیے میرے بدن میں لال لگے کچے پڑ جاتے ہیں. ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے. مسکان سے جان لیتے ہیں. مسکان فون لائن پر موجود ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جی ہماری ایج 23 ہے اور ہمیں نا ڈارک سرکلس ہے، وہ بہت سالوں سے ہے، وہ جا ہی نہیں رہے. ہم نے مطلب کریم وغیرہ بھی لگائے ہیں لیکن جا رہے نہیں ہے. اور جی ہیلو جی ہیلو جی جی سن رہے ہیں مسکان. جی اور ایک بات بولنی تھی حکیم صاحب سے نا، ہمیں اپنے والد کی طرح محبت ہے، بہت اچھا لگتا ہے ان کو دیکھ کے. اور دوسرا یہ کہ ایک اور کوشچن تھا، ہمارے امی بول رہے ہیں. جی بات کرائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ذرا بلند آواز سے بہن فرمائیے. جی بھائی جی ہمارے شوہر جو ہے روز رات میں کپڑے ناپاک ہو جاتے ہیں اور ان کو ایسا لگتا ہے کہ بس نہاتے رہنا اور دیر تک نہاتے ہیں، تو اس کے لیے پوچھنا. وہ سوچتے ہیں کہ روز کپڑے ناپاک ہو جاتے ہیں میرے. جی جی حکیم صاحب. اچھا دیکھیے یہ بٹیا کو میرا بہت پیار. اللہ اس کو دنیا اور آخرت میں اور سب کو کامیاب کرے. اور ہم لوگوں کو سب کو جو جہاں تک میری بات سماعت تک پہنچتی ہے اور ہمارے تمام معاونین کو جو ہمارے ساتھ اس شو میں بہت سارے لوگ ہوتے جو دکھتے نہیں ہیں، ان کو بھی اللہ کامیاب کرے.
ایک نسخہ بنائیں اور دونوں لوگ پائیں. نسخہ یہ ہے کہ 1 چمچ اسبگول کی بھوسی گرم دودھ میں ملائیں اور اس میں بچی جو ہے وہ 1 گرام گون مورنگا سفید ملا لیں. یہ اصلی لینا ضروری ہے. اسبگول کی بھوسی تو کہیں بھی ملتی ہے. گون مورنگا سفید 1 گرام اور 1 چمچ اسبگول کی بھوسی خوب گرم دودھ میں ملائیں. شکر وکر بھی ملا لیں اپنی ضرورت کے مطابق. اور یہ جب خوب گرم دودھ ہوگا اور جب یہ ٹھنڈا ہو جائے تو اسے کھیر کی طرح کھا لیں. یہ کھیر جیسا لگتا ہے. یہ کچھ خوراک لیں گی بچی تو انشاءاللہ ان کے یہ ڈارک سرکل اچھے ہونا ممکن ہے. اور جو آپ کے خاوند ہیں ان کو بھی یہی نسخہ دینا ہے، لیکن ان کو 2 چمچ اسبگول کی بھوسی اور 1 گرام سفید گون مورنگا اس میں ملا کر آپ لیا کریں. انشاءاللہ دونوں کو فائدہ ہونا ممکن ہے. جی حسن بھائی کا جو مسئلہ ہے وہ قبض کا ہے. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ پیٹ جو ہے وہ پھولا ہوا محسوس ہوتا ہے. کوئی گرم چیز کھا لیتے ہیں تو جسم پہ لال لال سے چکتے ہو جاتے ہیں. ان کے لیے کیا رہنمائی آپ کی حکیم صاحب؟ حسن بھائی دیکھیے، ایک نسخہ جو بے حساب فائدے کرتا ہے، 8-10 بیماریوں میں کام کرتا ہے اور وہ آپ سے ملتی جلتی ہیں. سونٹ، زیرہ، اجوائن، دھنیا، میتھی، یہ 6 چیزیں آپ کے کچن میں ہیں اور ان کو پاؤڈر بنا لیں 100 گرام لے کے. آپ کے مرض کے لیے کافی رہے گا اور یہ نسخہ گھر میں ہونا چاہیے. اچھا، اسے کھانا کیسے ہے؟ 1 چمچ بھر کے کھائیے اسے. اور ایک آتا ہے نمک زیتون. نمک زیتون 1 چٹکی میں جتنا آئے 1 گلاس پانی میں ڈالیں اور آپ کے کچن میں جو میٹھا سوڈا یا کھانے کا سوڈا کہلاتا ہے وہ 1 چٹکی اس میں ڈال دیں پانی میں اور یہ پانی پی لیا کریں دن میں بس 1 بار. آپ کی تمام تکلیفیں، یہ نسخہ دنیا کا ایسا نسخہ ہے جو ایسیڈیٹی، قبض، پیٹ کا پھولنا اور بواسیر اور کڈنی انفیکشن، کڈنی کی جو آلودگی بڑھ جاتی ہے جس کی وجہ سے کریٹینائن بڑھ جاتی ہے جس کی وجہ سے ہمیں ڈائلیسس کرانا پڑتا ہے. لیور، فیٹی لیور، یہ جی حکیم صاحب اگلے کالر سے بات کر رہے ہیں. جی فرزانہ صاحبہ ہیں ہمارے ساتھ. آئیے ان کا مسئلہ بھی سن لیتے ہیں. جی بتائیے کیا سوال ہے؟ جی ہلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی فرزانہ صاحبہ. جی بتائیے، ابھی آپ سے بات کر کے بہت خوشی ہو رہی ہے. جی الحمدللہ، ہمیں بھی خوشی ہو رہی ہے. ہمیں بھی مسرت ہوتی ہے جب ناظرین اپنی خوشی کا اظہار کرتے ہیں. جی بتائیے. 13 سال سے ہم آپ کو پروگرام دیکھ رہے ہیں. جی سلام پہ. واقعی ایک طویل عرصہ ہے اور بہت خوش قسمتی ہے ہماری کہ ہمارے ناظرین نہ صرف یہ کہ یاد رکھتے ہیں، پروگرام دیکھتے ہیں. یہ پوچھنا تھا کہ ہمارے دانتوں میں مسئلوں میں سے نا، جی ٹی وی کی آواز لگتا ہے کہ آپ نے بڑھا رکھی ہے، اسی لیے رابطے میں خلل آ رہا ہے. آواز جو ہے وہ رک رک کر آ رہی ہے. مسوڑوں سے خون آتا ہے کیا فرزانہ؟ مسوڑوں سے خون آتا ہے؟ ہاں جی، دانت اور مسوڑوں سے خون آتا ہے اور درد جو ہوتا ہے دانتوں میں، جو دانتوں میں پورے فاصلے ہو گئے. ٹھیک. ہاں جی. جی عمر کتنی ہوگی فرزانہ؟ عمر آپ کی؟ ہاں، اور کیا کہتے ہیں، چہرے پہ داغ دھبے کی بس دونوں سے پوچھنے تھے. ٹھیک ہے. آپ کی عمر کیا ہے؟ جی ہماری عمر 30 سال. جی 30 سال ہے. ٹھیک ہے. 30 سال ہے. ہاں جی جی. گونڈا سے ایک بہن اور ہے ہمارے ساتھ فون لائن پر. اپنا سوال بتائیے. جی بہن سن رہے ہیں آپ کو، سوال بتائیے. نمستے حکیم سر. جی آداب. جے ہند. سر مجھے 2-3 باتیں آپ سے کرنی ہے اور کئی روز سے اتنا پریشان ہوں، فون لگ ہی نہیں رہا تھا آپ سے. ہاں جی، پہلا سوال.
हाँ, पहला सवाल ये है कि गोंद मोरिंगा के जो है के बारे में बात करनी थी मुझे। जैसे मेरे यहाँ पेड़ है सहजन का, तो वही हम पूछने वाले थे कि सर आपसे कि उसमें गोंद निकला हुआ तो उसको यूज कैसे किया जाता है। ठीक है, दूसरा? और दूसरा ये है कि जैसे मेरी मम्मी को वाइट डिस्चार्ज था, हाँ, तो उसके बारे में बताया थे सर कि गोंद मोरिंगा के बारे में, तो वही हम पूछना चाह रहे थे। और उसकी पत्ती यूज करने के बारे में, काढ़ा बना के पीने के बारे में, तो हम ये सोच रहे हैं कि जब यहाँ पे मोरिंगा का पेड़ जैसे सहजन का पेड़ है तो उसका यूज अगर बताएं तो कई तरीके से हम यूज भी कर सकते हैं। और मम्मी जो है कि मेरी आपके यहाँ से जैसे वो बोल रही थी कि नसें ब्लॉक हो गई है, तो उसके लिए कैप्सूल मंगाई थी। हाँ, तो वहाँ मैम लोगों ने ये नहीं बताया था कि खट्टा नहीं खाना है, ठंडा नहीं खाना है। तो मम्मी तो 10 दिन तक खट्टा और ठंडा बराबर मतलब खाती रहती थी, कैप्सूल खाती रहती थी, तो उनको कुछ फर्क महसूस नहीं हो पाया। फिलहाल 10 दिन की दवा और है, तो उसी के बारे में मम्मी मेरी आपसे बात करना चाह रही थी। कौन सा कैप्सूल है? कौन सी नसें ब्लॉक हुई है? कौन सा कैप्सूल है? दिमाग की नसें बोल रही थी कि ब्लॉक हो गई है। ठीक है जी हकीम साहब। देखिए, गोंद मोरिंगा जो पेड़ से निकलता है वो एक प्रोसेस के तहत उसको साफ किया जाता है। ये पेड़ से लाल या पीले रंग में निकलता है हल्का सा, लेकिन इसको प्रोसेस कर देते हैं, मशीनें होती हैं इसकी, तो ये सफ़ेद हो जाता है, तब पूरा फ़ायदा देता है। फ़ायदा अभी भी करेगा लेकिन पूरा नहीं करेगा। और पत्तियों का भी वो पाउडर बना के ले लें, 1 चम्मच पत्तियां पाउडर बना के ले सकते हैं। पत्तियों को इसी सूरत में इस्तेमाल कर सकते हैं। और लेकिन गोंद मोरिंगा सफ़ेद इसलिए कहता हूँ कि ये इससे 50 गुना तेज़ काम करता है। फ़ायदा तो आपको ये भी करेगा, लेकिन प्रोसेस ये है कि नींबू के अर्क में इसको पाउडर बनाकर और ऐसे रगड़ के सुखाना पड़ता है अगर हाथ से करे तो, वरना इसका पूरा प्रोसेस, इसकी मशीनें आती है जो हम लोग इस्तेमाल करते हैं, तो फिर ये असली काम करता है। बहुत सारी दवाइयाँ ऐसी हैं जिनको महलूल किए बगैर यानी शुद्ध किए बगैर इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, या शुद्ध करने के बाद बहुत ज़्यादा इसके फ़ायदे बढ़ सकते हैं। अच्छा, दिमाग की नस के लिए बहुत जल्दी आप ना करें, और अगर आप HCare कैप्सूल ले रहे हैं तो लगातार लें, या HCare सिरप भी आता है, या फिर जैतून का सिरका 2-2 चम्मच दिन में 2 बार पिए और कम से कम 3-4 महीने पीने से उनको फ़ायदा मुमकिन है। जी, तकरीबन 2 मिनट है हकीम साहब हमारे पास। फरजाना साहबा के भी 2 सवाल आते हैं। एक तो उनको मसूड़ों से खून आता है, दांतों में फासले हो गए हैं, चेहरे पर दाग धब्बे कील मुहासे, इनकी शिकायत है। हाँ, देखिए, बहुत जल्दी ये सब होने लगा। एक तो मल्टीविटामिन लिया करिए। यूनानी में मल्टीविटामिन कहते हैं खजूर को। 4-6 खजूर रोज खाया करिए और उस पर दूध पिया करिए, ठीक है। इससे आपके खून बढ़ेगा तो दांतों और मसूड़ों में मजबूती होगी। और ये जो पेट्रोल हम स्कूटर में डालते हैं, ये एक कॉटन में भिगो के ऐसे अपने दांतों में लगा के और मुंह ऐसे लटका लें, दिन में 1 बार ये करें और बस 5 दिन तक करें। इंशाल्लाह आपके दांतों में मजबूती और मसूड़ों में मजबूती और खून आना बंद हो सकता है। और गोंद मोरिंगा सफ़ेद 1 ग्राम रोज़ाना आप खाया करें और दूध में मिलाकर लिया करें। इंशाल्लाह आपके चेहरे पर रौनक होगी और चेहरा पुरकशिश, पुरशबाब और बाल बहुत अच्छे, और चेहरे पे जो झाइयाँ या साफ नहीं होता चेहरा, उसमें भी फ़ायदा होना मुमकिन है। और हम सवालात तो तमाम हुए हकीम साहब, मज़ीद कुछ, चूँकि वक्त भी तकरीबन ख़त्म हुआ चाहता है, कोई ज़रूरी बात है? नहीं, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। आपका भी बहुत शुक्रिया। इंशाअल्लाह कल फिर मुलाकात होगी। तो तमाम नाज़रीन से भी इजाज़त लेते हैं। कल तक के लिए इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।